अस्सलाम वालेकुम। 1707 में मुगल बादशाह औरंगजेब आलमगीर का इंतकाल हो जाता है। बाबर से लेकर औरंगजेब आलमगीर तक मुगलों ने एक शानदार सल्तनत हिंदुस्तान में कायम की, लेकिन औरंगजेब आलमगीर के इंतकाल से लेकर 1857 की जंग तक ये 150 साल हैं जो मुगलों के जवाल के दौर समझे जाते हैं, और 1857 में इस पूरी सल्तनत का चिराग गुल हो जाता है। जिस दौर में औरंगजेब आलमगीर का इंतकाल होता है उस वक्त मुगल हुकूमत अपने पूरे उरूज पर होती है। बंगाल से लेकर तकरीबन काबुल की सरहद तक और नीचे साउथ इंडिया में ऑलमोस्ट मैसूर तक ये तमाम इलाके मुगल हुकूमत में आ जाते हैं। इससे वसी मुगल हुकूमत इससे पहले कभी नहीं बनी थी, लेकिन औरंगजेब आलमगीर के इंतकाल के बाद पे दर पे दिल्ली के तख्त पर इतने बादशाह तब्दील होते हैं कि मुगल हुकूमत का शिराजा बिखर जाता है। आने वाले हुक्मरान साहिब मीरास पदर नहीं होते, बाप की मीरास को इस तरह जाया करते हैं कि मुसलमान मिल्लत का शिराजा बिखरने लगता है। आइए इस दौर का थोड़ा सा जायजा लेते हैं कि इस पर कौन कौन सी कुव्वतें दिल्ली की मुसलमान सल्तनत के लिए खतरा बनी हुई थी। यह वो दौर था कि जब 1601 में ईस्ट इंडिया कंपनी बनाने के बाद अंग्रेज हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में अपनी बंदरगाहें बनाने की कोशिश कर रहे थे। बंगाल में उनका असर रसूख शुरू हो चुका था और वहां इन्होंने फोर्ट विलियम के नाम से अपना एक किला बना लिया था और वो पेशकदमी करके बंगाल के अंदर अपना असर रसूख बढ़ा रहे थे। अंग्रेजों के अलावा जो दूसरी बड़ी ताकत और सबसे खतरनाक ताकत मुगलों के लिए खतरा बनी हुई थी वो मरकजी इंडिया से मरहटों की ताकत थी। मरहटे ब्राह्मण हिंदू थे और उनके सरबराह शेवा जी ने कुछ अरसा पहले एक मजबूत रियासत कायम कर ली थी, और औरंगजेब आलमगीर के इंतकाल के बाद ये पूरे सेंट्रल इंडिया में फैलकर अपने आप को चारों तरफ फैला रहे थे और मुगलों के लिए इंतहाई खतरा बन गए थे। मराठों की जंग अंग्रेजों से भी हो रही थी और तीसरी तरफ फ्रांसीसी फौजें जो अंग्रेजों के मद्दे मुकाबिल थी उन्होंने भी हिंदुस्तान में अपना असर रसूख कायम करना शुरू किया और फ्रेंच और मराठे अलायंस हो गए थे, आपस में दोस्ती थी, आपस में मिलिट्री अलायंस इन्होंने बना लिया और इसके नतीजे में ब्रिटिश और मराठों की लड़ाई थी और मराठे और मुगलों की लड़ाई थी। और पंजाब में सिख अपनी ताकत को जमा करके एक दफा फिर सर उठाने की कोशिश कर रहे थे। तकरीबन इसी दौर में अफगानिस्तान में एक नई डायनेस्टी कायम होती है, एक नया हुक्मरान एक नई सल्तनत कायम करता है, उसका नाम अहमद शाह अब्दाली होता है। अहमद शाह अब्दाली जिस हुकूमत को कायम करता है उसको दुर्रानी डायनेस्टी भी कहा जाता है और अहमद शाह अब्दाली का दूसरा नाम अहमद शाह दुर्रानी भी है। यह वो सल्तनत जो आज के पाकिस्तान से लेकर एशिया वस्ती तक और तमाम अफगानिस्तान और खुरासान के इलाकों को कवर करती है, एक बहुत बड़ी डायनेस्टी की सूरत में नमूदार होती है। इस दौर में तुर्की में खिलाफत उस्मानिया कायम होती है, मगर ईरान की सफवी डायनेस्टी भी अपने आखिरी दमों पर होती है और नादिर शाह के हाथों उसका खात्मा होता है। मगर नादिर शाह के कत्ल के बाद उसकी तमाम सल्तनत भी जो पर्शिया, अफगानिस्तान, खुरासान और पाकिस्तान के आज के इलाकों पर मुश्तमिल है, ये अफगानिस्तान के नए बादशाह अहमद शाह अब्दाली के कब्जे में आ जाते हैं। ये तमाम औरंगजेब आलमगीर के इंतकाल के बाद 18वीं सदी के पहले 50 सालों के दौरान के वाक़े हैं। इसके अंदर एक तरफ जैसे अर्ज किया कि अहमद शाह अब्दाली की हुकूमत मुनज़्ज़म हो रही होती है, सिख ताकत पकड़ रहे होते हैं और मराठे अपने उरूज पर पहुंच चुके होते हैं और मुगल सल्तनत का हाल यह होता है कि पै दर पे बादशाह दिल्ली में तब्दील किए जा रहे हैं। इस सूरत हाल में कई मरतबा अहमद शाह अब्दाली सिखों की सरकोबी के लिए पंजाब आते हैं, क्योंकि लाहौर को सिखों से खतरा था, बल्कि सिखों ने कब्जा भी कर लिया और अहमद शाह अब्दाली को मुख्तलिफ वक्तों में आकर सिखों से झड़पें करनी पड़ी। एक वक्त तो ऐसा आया कि उन्होंने अमृतसर जाकर भी सिखों की सरकोबी की, जिसके नतीजों में सिखों और अफगानों के दरमियान के ताल्लुकात बहुत ज्यादा खराब हो गए थे। अहमद शाह अब्दाली को आज की जदीद तारीख में बहुत ज्यादा अहमियत इसलिए भी दी जाती है कि आज के जदीद अफगानिस्तान को कायम करने वाले अहमद शाह अब्दाली थे। अफगानिस्तान एज ए नेशन स्टेट, एक ऐसे मुल्क की हैसियत से पहली मरतबा जिसका नाम अफगानिस्तान रखा गया, वो अहमद शाह अब्दाली के दौर के बाद की बात है। इस फितनों वाले दौर में मुसलमान मुकम्मल तौर पर हर किस्म की सियासी और रूहानी क़यादत से महरूम थे, मगर अल्लाह ताला को मुसलमानों के हाल पर रहम आता है और औरंगजेब आलमगीर के इंतकाल से कुछ पहले 1703 में एक वजूद की पैदाइश होती है जो आगे जाके तारीख में शाह वलीउल्लाह के नाम से मशहूर होते हैं। हजरत मुजद्दिद अल्फसानी
جنہوں نے اکبر کو اس کے دین الہی کے فتنے سے روکنے کے لیے جدوجہد کی اور اس کے بعد آنے والے وقت کے لیے اسلام کو ہندوستان میں مستحکم کیا، اس کے بعد شاہ ولی اللہ کا وہ وجود تھا کہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اسلام کو ایک دفعہ پھر نئی زندگی عطا کی۔ اپنے دور کے بلکہ آنے والے کئی سو سال کے جینیس، ریوائولسٹ اور عالم، محدث، مفسر اور ایک پولیٹیکل اور ملٹری اسٹریٹجسٹ شاہ ولی اللہ غیر معمولی روحانی وجود تھے۔ علامہ اقبال نے بہت زیادہ اثر مجدد الفسانی، شاہ ولی اللہ اور مولانا جلال الدین رومی سے لیا ہے۔ ہندوستان نے حقیقی معنوں میں اس دور میں جو 3 ریوائولسٹ پیدا کیے ہیں، مفکر اور دانشور پیدا کیے ہیں اور روحانی وجود جنہوں نے امت کی تقدیر بدل کے رکھ دی، وہ مجدد الفسانی، شاہ ولی اللہ اور علامہ اقبال نے۔ حضرت شاہ ولی اللہ کا اصل نام قطب الدین تھا۔ وہ اس لیے کہ ان کی پیدائش سے پہلے ان کے والد کو حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے خوشخبری دی تھی ان کی پیدائش کی، اور اس بات کی بھی کہ یہ ایک ولی اللہ ہوں گے اور امت کے لیے بہت بڑے کارنامے انجام دیں گے۔ شاہ ولی اللہ اپنی تربیت کے لیے پوری دنیا کا سفر کرتے ہیں، اور جب مکہ مکرمہ میں طویل عرصہ قیام کے بعد علوم دینیہ کو حاصل کرتے ہیں، وہیں پر ایک روحانی واردات میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے خواب میں ملاقات ہوتی ہے، اور حضور حکم دیتے ہیں کہ ہندوستان واپس لوٹ جاؤ اور تم سے وہاں بہت بڑے کام لیے جائیں گے۔ اس حکم اور اس اذن کے ساتھ آپ ہندوستان واپس تشریف لاتے ہیں، اور اس انتشار کے دور میں مسلمانوں کو روحانی، دینی، مذہبی اور سیاسی قیادت دینے کے لیے ایک طویل علمی کام شروع کیا جاتا ہے۔ آپ 51 کتابیں لکھتے ہیں عربی اور فارسی کی، جو آج بھی ماسٹر پیسز ہیں۔ شاہ ولی اللہ وہ پہلے عالم دین ہیں کہ جنہوں نے قرآن پاک کا فارسی زبان میں ترجمہ کیا، کیونکہ اس وقت مسلمان عام طور پہ فارسی سمجھتے تھے اور مسلمان قرآن سے دور ہوتے جا رہے تھے، تو اس غیر معمولی کام کو کرنے کے لیے بھی یہ سعادت شاہ ولی اللہ کے نصیب میں آئی۔ یہ حیرت انگیز بات ہے کہ تمام سنی مسلمان مکتبہ فکر شاہ ولی اللہ کو اپنا امام تصور کرتے ہیں، چاہے وہ اہل حدیث ہوں یا بریلوی۔ اس کے ساتھ ساتھ شاہ ولی اللہ ایک غیر معمولی سیاسی مدبر اور مفکر بھی تھے۔ آئندہ آنے والے وقتوں میں آپ کے نواسے شاہ اسماعیل شہید سکھوں کے خلاف لڑتے ہوئے سید احمد شہید کی تحریک میں بالا کوٹ پہ شہید ہوتے ہیں۔ جو جہادی تحریک کا آغاز شاہ ولی اللہ نے کیا تھا، طویل عرصے تک ہندوستان میں اس کی بازگشت سنائی دیتی رہتی ہے، مگر جو علمی کام آپ نے کیا تھا وہ آج بھی زندہ ہے اور ایک غیر معمولی مثال اور نشان کے طور پر ملت کا عظیم علمی سرمایہ ہے۔ ان علماء کے بارے میں عام طور پہ صرف یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ درس و تدریس، خانقاہوں کے نظام کو چلانا اور تزکیہ اور تربیت میں اپنی زندگی گزارا کرتے تھے، لیکن یہ بات ہم پہلے دیکھ چکے ہیں ان تمام سلاطین کی تاریخ میں، جن کو ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ ان تمام سلاطین پر غیر معمولی اثر ہوتا تھا ان فقراء اور اولیاء کا، اور یہ اپنی روحانی تائید سے مسلمانوں کے حق میں فیصلہ کرانے میں بہت بڑا کردار ادا کرتے تھے۔ حضرت معین الدین چشتی نے روحانی طور پر شہاب الدین غوری کی مدد کی اور اپنی روحانی تائید سے وہ تمام فیصلے اور خوشخبریاں پہلے سنا دی تھی کہ جو شہاب الدین غوری اور پرتھوی راج کی جنگ میں ہونے تھے۔ اسی طرح دہلی میں حضرت نظام الدین اولیاء ایک بہت بڑا روحانی کردار اس کے بعد ادا کرتے ہیں، مگر ساتھ ساتھ ان کا ایک سیاسی اور روحانی رول اور بھی ہوتا ہے۔ تاریخ میں ایک عجیب واقعہ حضرت نظام الدین اولیاء کے حوالے سے نوٹ کیا ہے کہ جب بادشاہ تغلق ان کو دہلی سے نکالنے کے لیے پیش قدمی کرتا ہے اور ان کو دھمکی دیتا ہے کہ میرے آنے سے پہلے پہلے آپ دہلی خالی کر جائیں، تو نظام الدین اولیاء وہ مشہور جملہ کہتے ہیں جو آج بھی ضرب المثل ہے اردو اور فارسی میں، یعنی ہنوز دلی دور است، ابھی دلی بہت دور ہے۔ اور جب یہ جملہ آپ ادا کرتے ہیں، بادشاہ تغلق کا محل گر جاتا ہے اور وہ اس کے اندر دب کے ہلاک ہو جاتا ہے۔ جس بات کو ہم بار بار ایمفسائز کرنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ جیو پالیٹکس اور ملٹری اسٹریٹجی کے جو روحانی ڈائمنشن ہے اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، اور ہندوستان میں جب دعوت و تبلیغ کا کام ان فقراء اور اولیاء نے کیا تو ساتھ ساتھ یہ جیو پالیٹکس میں بھی روحانی طور پر بہت غیر معمولی دخل دیا کرتے تھے۔ شاہ ولی اللہ اپنے وقت کے وہ فقیر تھے کہ جنہوں نے اس وقت کی سیاست، ملٹری اسٹریٹجی اور جیو پالیٹکس کو تبدیل کرنے کے لیے ظاہری طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی غیر معمولی دخل دیا۔ 1757 میں
नवाब सिराजुद्दौला बैटल ऑफ पलासी में अंग्रेजों के हाथ गद्दारी से शिकस्त खाते हैं और जेल में शहीद कर दिए जाते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी अब मुकम्मल तौर पर बंगाल की काबिज हो जाती है और साथ साथ उसके बाद जब मुगलों ने कोशिश की दोबारा बंगाल रिकवर करने की और बैटल ऑफ बक्सर में उनको शिकस्त होती है, तो अब ईस्ट इंडिया कंपनी मुसलमानों के बहुत बड़े सूबे बंगाल पर काबिज होकर बराह रास्त टक्कर लेने लगती है मुसलमान मुगल हुकूमत के साथ। 1757 के बाद 1759 में मराठे बराह रास्त दिल्ली पर हमला करते हैं और पूरे दिल्ली को ताराज कर दिया जाता है। मुगल हुकूमत का चिराग तकरीबन बुझने वाला होता है। इस कदर आफतें उस वक्त मुसलमानों पर पड़ रही होती हैं कि अगर मुसलमानों को कोई मजबूत सियासी क़यादत और एक मजबूत तलवार उनकी हिफाजत न करती तो मुसलमानों की बेखकनी पूरे हिंदुस्तान से बहुत जल्दी हो जाती। देखिए, ये बात आप तारीख में देख चुके हैं कि हमेशा अपने वक्त के फुकरा और औलिया की निगाह अपने वक्त के किसी ऐसे सुल्तान पर पड़ती है जिस पर अल्लाह ताला कोई खास फजल और कर्म करना चाहता है। हमने नूरुद्दीन जंगी की मदीना कैंपेन में यह बात देखी थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशरीफ ला के नूरुद्दीन जिंदगी का इंतखाब किया कि वो मदीना जाकर उन सलीबियों से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निजात दें। इसी तरह हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती ने हिंदुस्तान में इस्लामी रियासत को कायम करने के लिए शहाबुद्दीन गौरी को बुलाया भी और रूहानी तायद भी की। इसी तरह अब इस दौर में कि जब औरंगजेब आलमगीर का इंतकाल हो चुका होता है और मुसलमान सल्तनत 18वीं सदी के दरमियान ही में खत्म होने वाली होती है, तो शाह वलीउल्लाह की निगाह अहमद शाह अब्दाली पर पड़ती है। एक कासिद के जरिए एक खत रवाना किया जाता है अहमद शाह अब्दाली की तरफ, जो उस वक्त कल्लात के पास मिलिट्री एक्सरसाइज कर रहा होता है। अहमद शाह अब्दाली को जब शाह वलीउल्लाह का खत मिलता है तो वो उसको चूम कर माथे से लगाते हैं और फौरन ही अपनी मिलिट्री एक्सरसाइज को एक मिलिट्री एक्सपीडिशन में कन्वर्ट कर दिया जाता है और साथ ही पूरी सल्तनत में ऐलान जहाद करा दिया जाता है मरहटों के खिलाफ। तमाम मुसलमान सल्तनत से हर मुसलमान मकतब फिक्र, मसलक और कौम के मुसलमान आके अहमद शाह अब्दाली की फौज में शामिल होना शुरू हो जाते हैं। पश्तून, क़िज़लबाश, पर्शियंस, ताजिक, हत्ता के हिंदुस्तान के मुसलमान भी शामिल होते हैं उस फौज में जो बढ़ती है अब पानीपत के मैदान की तरफ। पानीपत का मैदान वो महाज बनता है जहां पे तारीख की एक अजीम जंग लड़ी जाती है। पानीपत का मैदान इससे पहले उस वक्त मशहूर हुआ था कि जब बाबर ने इब्राहिम लोदी को मुगल हुकूमत के कयाम के वक्त यहां शिकस्त दी थी। अब मुगल हुकूमत के जवाल के वक्त इसको बचाने के लिए अहमद शाह अब्दाली और मरहटों का मुकाबला इस मैदान में होने जाता है। सत्रह 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ी जाती है और यह बात नोट कीजिएगा कि यह लड़ाई एक मुसलमान फौज और मुकम्मल तौर पर दूसरी हिंदू फौज के दरमियान होती है। इतनी बड़ी ऑर्गेनाइज्ड रेगुलर जंग इसके बाद 1965 तक दोबारा नहीं होती। 1965 पानीपत की तीसरी लड़ाई के बाद वो मौका होता है कि जब मुसलमान और हिंदू फौजें बराह रास्त आपस में टकराती हैं। बैटल ऑफ पानीपत में आइए दोनों फौजों की ताकत का तवाज़ुन देख लेते हैं। जहां तक अफरादी कुव्वत का ताल्लुक है वो तकरीबन दोनों तरफ बराबर थे। मराठा भी तकरीबन 1 लाख फौज लाए थे और अहमद शाह अब्दाली के पास भी तकरीबन 1 लाख ही फौज थी। मगर इसके अलावा ताकत का तवाज़ुन बहुत बुरी तरह से मरहटों के हक में था। मरहटों के पास फ्रेंच डिजाइन की राइफल्ड तोपें थी जो उससे पहले कभी हिंदुस्तान में इस्तेमाल नहीं की गई। दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी जो फ्रांसीसियों ने मरहटों को दी थी इस जंग में पहली दफा इस्तेमाल की जाती है। ये 200 से जायद ये तोपें सबसे ज्यादा खतरा थी अफगान फौज के लिए। अहमद शाह अब्दाली के पास 60 तोपें थी जो स्मूथ बोर थी, लेकिन वो छोटी थी और उनकी रेंज भी कम थी। अगर आज आप उनमें से एक तोप को देखना चाहते हैं तो लाहौर म्यूजियम के सामने जो जमजमा तोप माल रोड पर खड़ी हुई है, ये उन तोपों में से एक तोप है कि जो अहमद शाह अब्दाली ने पानीपत की तीसरी लड़ाई में मरहटों के खिलाफ इस्तेमाल की थी। मरहटों के पास एक बहुत बड़ी तादाद में जंगी हाथी भी थे, लेकिन उसके मुकाबले में अहमद शाह अब्दाली के पास एक गैर मामूली हथियार था जो उससे पहले किसी जंग में इस्तेमाल नहीं किया गया था। मुसलमानों ने पहली मर्तबा ऊंटों के ऊपर
لائٹ آرٹلری ماؤنٹ کر دی تھی. 2000 سے زائد ایسے اونٹ احمد شاہ ابدالی کی فوج میں تھے جن کے اوپر لائٹ کیننز ماؤنٹڈ تھیں، جس کی وجہ سے یہ موبائل آرٹلری آس پاس پھیل کر مختلف علاقوں سے دشمن پر فائر کرنے کی صلاحیت رکھتی تھی. مرہٹوں کی آرٹلری طاقتور بھی تھی اور لانگ رینج بھی، مگر وہ فکس تھی. اس کی پوزیشنز کو دوران جنگ تبدیل نہیں کیا جا سکتا تھا. یہ وہ ایڈوانٹیج تھا جو مسلمانوں کے پاس، جس نے آئندہ ہونے والی جنگ میں فیصلہ کن کردار ادا کیا. پانی پت کی لڑائی کے باقاعدہ شروع ہونے سے پہلے کچھ واقعات ہوتے ہیں جن کا ذکر کرنا ضروری ہے. جب مرہٹا فوج دریائے جمنا کے کنارے پہنچتی ہے تو وہاں پر مسلمانوں کا ایک چھوٹا سا گیرزن ہوتا ہے. احمد شاہ ابدالی کی فوج دریائے جمنا کے اس پار ہوتی ہے اور یہ گیرزن پرلی طرف ہوتا ہے، اور مرہٹے سب سے پہلے اس گیرن کو بسیج کر کے اس کے تمام مسلمانوں کو شہید کر دیتے ہیں. احمد شاہ ابدالی اس طرف سے سلاٹر کو دیکھتے تو ہیں، لیکن بیچ میں ایک تیز و تند دریا ہوتا ہے اور کسی صورت اپنے گیرزن کی وہ مدد نہیں کر سکتے. اس سلاٹر کے بعد اس قدر جوش و خروش مسلمانوں میں پیدا ہو جاتا ہے کہ غم و غصہ اور انتقام کی آگ کی وجہ سے احمد شاہ ابدالی فیصلہ یہ کرتے ہیں کہ پوری فوج دریا میں اتر کر دریا کے پرلی طرف جا کر مرہٹوں کا مقابلہ کرے گی. وہ اپنا ایک تیر نکالتے ہیں، اس پہ قرآن پاک کی کچھ آیتیں پڑھ کر دم کرتے ہیں اور اس تیر کو دریا میں فائر کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد پوری مسلمان فوج دریا میں اتر جاتی ہے. مرہٹے یہ بالکل توقع نہیں کر رہے تھے کہ مسلمان اس حالت میں دریا پار کر کے ان کے اس کیمپ کے قریب آ جائیں گے کہ جو انہوں نے مسلمانوں کے گیرزن کو ختم کرنے کے بعد اپنی پوری فوج کے ساتھ لگایا تھا. دریا پار کرتے ہی مسلمان فوج کا تصادم مرہٹوں کے ہراول دستے سے ہوتا ہے اور اس کو بری طرح کچل کر پیچھے دھکیل دیا جاتا ہے. اس کے ساتھ ہی میرٹھ کے قریب ایک اور ڈٹیچمنٹ جو تقریباً 10,000 مرہٹوں پہ مشتمل ہوتی ہے وہ مسلمان فوج کے نرغے میں آتی ہے اور اس کو پوری طرح کاٹ دیا جاتا ہے. اسی دوران تقریباً 2,000 کا ایک لشکر کہ جو سپاہیوں کی تنخواہیں اور رسد لے کر جا رہا ہوتا ہے اس کو بھی انٹرسپٹ کر کے سپلائی لائن کاٹ دی جاتی ہے. کیفیت اب یہ ہو جاتی ہے کہ مسلمان فوج بیٹل آف پانی پت کے باقاعدہ شروع ہونے سے پہلے ہی مرہٹے بہت بری طرح نقصان اٹھا چکے ہوتے ہیں. ان کی سپلائی لائن کاٹی جا چکی ہوتی ہے، ان کی تنخواہیں مسلمان لوٹ چکے ہوتے ہیں، ان کی ڈٹیچمنٹس جو ان کو ملنے کے لیے آ رہی ہوتی ہیں وہ کاٹ کے الگ کر دی جاتی ہیں، اور سب سے بڑھ کر ان کے اور دہلی کے درمیان مسلمان فوج آ جاتی ہے. اب مرہٹوں کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہوتا دہلی سے سپلائیز منگوانے کا سوائے اس کے کہ مسلمان لشکر کے بیچ میں سے ہو کے جائیں. اب آہستہ آہستہ مرہٹوں کے لشکر میں قحط پڑنا شروع ہوتا ہے. یہ جنگ، یہ سٹیل میٹ تقریباً 1.5-2 مہینے جاری رہتی ہے، اور فرسٹریشن کا یہ عالم ہوتا ہے کہ مرہٹوں کے لشکر میں اختلافات پھیل جاتے ہیں. جو مرسنری آرمی کرائے کے فوجی وہ لے کر آتے ہیں وہ تنخواہیں نہ ملنے کی وجہ سے بدکتے ہیں، اور اب حال یہ ہو جاتا ہے کہ ڈیسپریشن میں مرہٹا کمانڈر ہولکر یہ فیصلہ کرتا ہے کہ اگر اب جنگ نہ کی گئی تو فوج شاید بغاوت کی وجہ سے ڈس انٹیگریٹ ہو جائے گی. 1761 14 جنوری مرہٹے اپنا آخری کھانا لشکر میں کھاتے ہیں اور اس کے بعد صف آرا ہو کر مسلمانوں کے سامنے دونوں فوجیں جمع ہو جاتی ہیں. محاذ 12 میل لمبا ہوتا ہے اور دونوں فوجیں آمنے سامنے مقابلے کے لیے تیار. آئیے اب بیٹل فیلڈ کی فارمیشنز بھی دیکھ لیں. مرہٹوں نے اپنی فوج کو اس طرح آرگنائز کیا تھا کہ انہوں نے اپنی آرٹلری مرکز میں رکھی تھی، ایک مضبوط رائٹ فلینک اور اس کے ساتھ دوسرا لیفٹ، اور باقی ان کی کیولری اور انفینٹری اپنی آرٹلری کی حفاظت کے لیے اس کے ساتھ کھڑی تھی. اسی طرح مسلمانوں نے بھی اپنی آرٹلری بیچ میں، ایک مضبوط سینٹر اور رائٹ اور لیفٹ فلینک، لیکن آرٹلری کے پیچھے مسلمانوں کے شتر سوار دستے ریزرو میں، یعنی ان کی جو کیمل ماؤنٹڈ آرٹلری تھی وہ ریزرو میں ایک طرف، اور 15,000 کی ہارڈ کور کریک ٹروپس کہ جو بذات خود سلطان کی کمانڈ میں تھے وہ آرٹلری گنز کے پیچھے سلطان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. اس فارمیشنز پر جنگ کا آغاز ہوتا ہے. پہلا چارج مرہٹوں کا لیفٹ فلینک کرتا ہے. مسلمانوں کا رائٹ فلینک آگے بڑھ کر ان سے میدان جنگ کے بیچ میں ٹکراتا ہے. دونوں فوجوں کے درمیان تقریباً 2 کلومیٹر کا فاصلہ ہوتا ہے. دو فلینکس آپس میں ٹکراتے ہیں، لیکن مرہٹے ایک چال کے طور پر یا مار کھا کر جب پیچھے ہٹتے ہیں، اپنے کیمپ میں واپس آتے ہیں، تو مسلمان کیولری میدان جنگ کے بیچ میں کھڑی رہ جاتی ہے، اور اس وقت مرہٹا آرٹلری ان پر فائر کرتی ہے. مسلمان لٹرلی پوائنٹ بلینک رینج پر ان فرینچ گنز کے سامنے ہوتے ہیں اور بہت بری طرح کیجولٹیز ہوتی ہیں.
तमाम वो कैवलरी जो मैदान जंग में मुसलमानों के फ्लैंक से आगे बढ़ी थी मराठा फ्लैंक को रोकने के लिए, तकरीबन तमाम की तमाम मैदान जंग में काम आ जाती है। ये इतना शदीद नुकसान होता है जंग के शुरू में ही कि अब खतरा यह होता है कि शायद आइंदा आने वाली जंग में मुसलमान मराठों का मुकाबला नहीं कर सकेंगे। मराठे जब ये देखते हैं कि मुसलमानों को एक फ्लैंक बुरी तरह कोलैप्स हो चुका है, तो अब फुल उनकी कैवलरी गैलप चार्ज करती है और मुसलमानों के मरकज पर अटैक करती है। लेकिन यहां पर एक टैक्टिकल एरर जो मराठास करते हैं वो ये कि अपने लश्कर से निकलते ही घोड़े उनके गैलप स्टार्ट ले लेते हैं और 2 किलोमीटर का फुल गैलप करते हुए जब ये मुसलमान फौज से टकराते हैं तो उनके घोड़े उस वक्त तक हाँप चुके होते हैं और अपनी कुव्वत और ताकत खो देते हैं। बहुत से तो रास्ते में ही चार्ज में गिर पड़ते हैं। लेकिन उसके बावजूद जब 40 से 50 हजार मराठा फौज बराह रास्त आके मुसलमानों के मरकज से टकराती है तो मुसलमानों का मरकज बीच में से खुलकर 2 हिस्सों में तकसीम हो जाता है। एक डेस्परेट सिचुएशन मुसलमानों के लिए बन जाती है कि एक तरफ उनका फ्लैंक कोलैप्स हो चुका है, दूसरा फ्लैंक रेजिस्ट कर रहा है मराठों का और मरकज खुलकर अलग हो चुका है। इस बात के बावजूद कि मराठा फौज और उनकी कैवलरी थकती है मुसलमानों से लड़ते हुए, लेकिन फिर भी उनका मोमेंटम इतना होता है कि अब मुसलमान फौज अपने जगह और अपनी सफों को छोड़ चुकी होती है। शाम के तकरीबन 3 बजे तक हालत यह हो चुकी होती है कि मैदान जंग मुसलमानों के हाथ से तकरीबन निकल चुका होता है। मराठों को अपनी फतह का इतना यकीन होता है कि वो मजीद प्रेशर मुसलमानों पर बढ़ाने के बजाय जो दस्ते मौजूद होते हैं उन्हीं से काम लेना चाहते हैं। इस वक्त फौजें इस कदर गुत्थम गुत्था होती हैं कि मराठा आर्टिलरी फायर नहीं कर सकती और इसके नतीजे में मुसलमानों को एडवांटेज मिल जाता है कि 10 ब-10 लड़ाई शुरू होने लग जाती है और 10 ब-10 लड़ाई में अफगान अपने आप को रीऑर्गेनाइज करने की बुरी तरह कोशिश करते हैं। यहां पर अब सूरत हाल यह होती है कि मुसलमानों की रिजर्व फौज एक्सपोज हो चुकी होती है, सुल्तान उसके सामने खड़े होते हैं, मरकज खुल चुका है, एक फ्लैंक कोलैप्स्ड है और सिर्फ एक फ्लैंक स्टेडी होल्ड कर रहा होता है मराठा अटैक के सामने। अब वक्त होता है अपने रिजर्व को लॉन्च करने का। अहमद शाह अब्दाली अपने 15,000 हार्डकोर फाइटर रिजर्व से जो आर्मर प्लेटेड होता है, यानी घोड़ों के ऊपर चमड़े, मजबूत चमड़े डले होते हैं जिन पे लोहे की कीलें डली होती हैं ताकि इन पे तीरों और तलवारों का असर ना हो, इस कैफियत में 5,000 कैवलरी अपने राइट फ्लैंक को सपोर्ट करने के लिए भेजे जाते हैं जो कि कोलैप्स हो चुका होता है और साथ अपने तमाम कैमल माउंटेड आर्टिलरी को हुक्म दिया जाता है कि वो आगे बढ़े और इस सफों के बीच में खड़े होकर मराठा फौज पर फायर शुरू करे। देखिए, कैमल माउंटेड आर्टिलरी का फायदा यह होता है कि मुसलमान आर्टिलरी अपनी इन्फेंट्री के सरों के ऊपर से फायर कर सकती है, जबकि दुश्मन की आर्टिलरी इसलिए फायर नहीं करती कि उसके सामने उसके अपने कैवलरी और इन्फेंट्री खड़े होते हैं। दुश्मन की आर्टिलरी बंद हो जाती है, मुसलमान लाइट आर्टिलरी फायर करना शुरू करती है उस कैवलरी पे जो पीछे से आना शुरू होती है मराठा लश्कर से मुसलमानों के फ्लैंक्स को एंगेज करने के लिए। साथ ही अहमद शाह अब्दाली अपने 10,000 क्रैक ट्रूप्स को जो कैवलरी माउंटेड होते हैं उनको हुक्म देते हैं कि वो जो मुसलमानों का मरकज खुल गया है और बीच में मराठे आ गए हैं, इसको हटाकर मुसलमानों के मरकज को दोबारा बंद कर दिया जाए। 10,000 ट्रूप्स पूरे गैलप करके हमला करते हैं और इतना शदीद दबाव डालते हैं मराठों पे कि मराठे पीछे हटा दिए जाते हैं और एक दफा फिर मुसलमानों का मरकज क्लोज हो जाता है। जब मुसलमानों की फ्रंट लाइन दोबारा सिक्योर होती है और 5,000 ताजा दम दस्ते कि जो सुबह से इंतजार कर रहे होते हैं जंग में अपने शिरकत का, वो थके हुई मराठा फौज पर दोनों फ्लैंक से हमला शुरू करते हैं, तो कैफियत यह होती है कि मराठों के पांव उखड़ना शुरू हो जाते हैं। इस बात के बावजूद कि उनको इनिशियली टैक्टिकल एडवांटेज होता है, 15,000 ताजा दम फौजों के आने की वजह से जंग का पासा अब मुकम्मल तौर पर मुसलमानों के हक में पलटने लगता है और साथ साथ कैमल माउंटेड आर्टिलरी उनकी कैवलरी को इस तरह इंगेज करती है कि अब मराठा कैवलरी भी अपनी फंसी हुई इन्फेंट्री की मदद नहीं कर सकती। यह बात नोट कीजिएगा कि अभी तक होने वाली तमाम तर जंग मुसलमानों के कैंप में हो रही थी, मराठा कैंप तक अभी जंग पहुंची भी नहीं थी। लेकिन मराठों ने जो हिमाकत की थी वो ये कि उनको अपनी फतह का इतना यकीन था कि उन्होंने कोई रिजर्व नहीं रखे थे। तमाम दस्ते वो बहुत पहले ही मुसलमानों के कैंप पर भेज चुके थे और तमाम मराठा फौज या थक चुकी थी या काटी जा चुकी थी। मजबूरन उनके कमांडर इन चीफ के पास और कोई ऑप्शन नहीं था कि अपने छोटे से बॉडीगार्ड दस्ते के साथ हाथी से उतरकर घोड़े पर बैठे
اور بذات خود میدان جنگ میں آئے اس کی کمانڈ کرنے کے لیے. جو بڑے بڑے مرہٹا کمانڈرز تھے ان کے فلینکس کے بھی اور مرکز کے وہ جنگ میں مارے جا چکے تھے, اور اب کمانڈر ان چیف کو خود اتر کر آنا پڑا. اور جب ہاتھی کے اوپر کمانڈر ان چیف کو نہ دیکھا گیا تو مرہٹا فوج میں خود پینک پھیل گیا. وہ یہ سمجھے کہ شاید کمانڈر ان چیف فرار ہو گیا. ساتھ ایک اور قیامت ان پہ یہ ٹوٹ پڑی کہ چند 100 افغان قیدی بھی مرہٹا کیمپ میں موجود تھے جو کہ ان کی آرٹلری کے پیچھے قید کر کے رکھے گئے تھے. جب یہ پینک اور کنفیوژن ہوا تو ان قیدیوں نے بھی بغاوت کر دی اور ہتھیار اٹھا کر پشت سے مرہٹا فوج پر حملہ شروع کر دیا. حالانکہ ان کی تعداد صرف چند 100 تھی, لیکن اس پینک اور کنفیوژن میں مرہٹے یہ سمجھے کہ شاید کوئی بہت بڑی تعداد نے ان کے اوپر پشت سے حملہ کر دیا. فوجی اصطلاح میں اٹ واز اے کمپلیٹ راؤٹ, مکمل طور پر شکست اور تباہی اور ریٹریٹ میں مرہٹا فوج چلی جاتی ہے. لطف کی بات یہ ہے کہ ان کا سینٹر, ان کا مرکز اور آرٹلری گنز ابھی تک اپنی جگہ پر انٹیکٹ ہوتی ہیں. ان کے فلینکس تباہ ہوتے ہیں, اور فلینکس جو کہ ریزرو بھی انہی میں تھے, جب وہ ریٹریٹ کرتے ہیں تو آرٹلری گنز اپنی جگہ پر کھڑی مسلمانوں کے ہاتھ میں آ جاتی ہیں. جب دشمن کی بیٹری پوزیشنز, گن ایریا مسلمانوں کے قبضے میں آ جاتا ہے تو یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جب مکمل طور پر مرہٹا فوج کچل دی جاتی ہے. صرف 15,000 فوج جان بچا کر بھاگنے میں کامیاب ہوتی ہے اور گوالیار کے قلعے میں پناہ لیتی ہے. شیوا جی جو مرہٹوں کے سربراہ تھے وہ راستے میں ہوتے ہیں کمک لے کر جب ان کو اپنی فوج کی تباہی کی اطلاع ملتی ہے. وہ اس قدر شوق میں چلا جاتا ہے کہ کچھ عرصے بعد دکھ سے اس کا انتقال ہو جاتا ہے. احمد شاہ ابدالی اپنی کیولری کو حکم دیتے ہیں کہ پورے علاقے میں پھیل جائیں اور تمام بھاگتے ہوئے مرہٹوں کو یا گرفتار کر لیا جائے یا قتل کر دیا جائے. اس قدر مکمل سلوٹر ہوتا ہے کہ تقریباً 70,000 سے زائد مرہٹا, ان کی تمام ایلیٹ کور, ان کے تمام کمانڈرز اور ان کی تمام پرائیڈ یعنی ان کی فرینچ ڈیزائن آرٹلری گنز مسلمانوں کے ہاتھ لگ جاتے ہیں. اس قدر مال غنیمت مسلمانوں کو ملتا ہے کہ اس سے اندازہ کیجئے کہ صرف 50,000 گھوڑے ہوتے ہیں, 500 ہاتھی اور 1500 اونٹ اور 22,000 سے زائد قیدی مسلمان گرفتار کرتے ہیں. اس قدر مکمل تباہی کے بعد مرہٹوں کے وہ تمام خواب کہ جو وہ کابل اور قندھار تک اپنی حکومت کو پھیلانا چاہتے ہیں چکنا چور ہو جاتے ہیں. وقتی طور پر مسلمانوں کو مرہٹوں کے فتنے اور فساد سے نجات مل جاتی ہے. احمد شاہ ابدالی آگے بڑھ کر دہلی میں داخل ہوتے ہیں اور دوبارہ ایک مغل بادشاہ شاہ عالم کو تخت پر بٹھاتے ہیں. ساتھ ہی شاہ ولی اللہ کی خدمت میں حاضری دے کر اپنی ڈیوٹی پر رپورٹ کرتے ہیں جس کو جاب ویل ڈن کہا جاتا ہے. دہلی پر شاہ عالم کو بٹھانے کے بعد احمد شاہ ابدالی شاہ ولی اللہ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور ان کی دعائیں لیتے ہیں. شاہ ولی اللہ اس کے بعد صرف 1 سال اور زندہ رہتے ہیں اور 1762 میں آپ کا انتقال ہو جاتا ہے. جو مشن اور جو ڈیوٹی شاہ ولی اللہ نے احمد شاہ ابدالی کو دی تھی وہ اس مجاہد نے, اس غازی نے بہت محبت, پیار اور ایفیشنسی سے انجام دی. دہلی پر مغل بادشاہ کو بٹھانے کے بعد جب انتظامی امور سے ابدالی فارغ ہوتے ہیں تو اس قاصد کو طلب کرتے ہیں جو شاہ ولی اللہ کا خط لے کر ان کے پاس قلات پہنچا تھا. معلوم یہ ہوتا ہے کہ مرہٹوں نے اس قاصد کو گرفتار کر کے شہید کر دیا ہوتا ہے. ابدالی کو بہت دکھ ہوتا ہے, اس کے بیوی اور بچوں کو بلاتے ہیں, ان پر شفقت کا ہاتھ رکھتے ہیں اور ان کی کفالت کا انتظام کیا جاتا ہے. تمام مسلمان علماء اس وقت درخواست کرتے ہیں ابدالی سے کہ آپ خود دہلی کو اپنی سلطنت میں شامل کر لیجئے, کیونکہ یہ اندیشہ اپنی جگہ قائم ہوتا ہے کہ مغل حکومت آئندہ آنے والے خطرات کا مقابلہ نہیں کر سکے گی. مگر احمد شاہ ابدالی صرف ایک ڈیوٹی کو پورا کرنے کے لیے اور مسلمانوں کو مرہٹوں کے شر سے بچانے کے لیے ہندوستان آتے ہیں. ان کا کوئی مقصد نہیں ہوتا کہ ہندوستان کی ریاست پر مغلوں کو معزول کر کے قبضہ کر لیا جائے. آپ اپنے قیدیوں اور اللہ کی طرف سے دی ہوئی غنیمت کو لے کر دوبارہ افغانستان لوٹ جاتے ہیں. احمد شاہ ابدالی تاریخی طور پر اس لیے بھی بہت اہم ہے کہ یہ وہ آخری افغان حکمران ہوتے ہیں جو افغانستان سے ہندوستان پر حملہ کرتے ہیں. پچھلے 1000 سال سے جو مسلمان محمود غزنوی کے دور سے افغانستان کے ذریعے ہندوستان میں داخل ہوتے رہے تھے, احمد شاہ ابدالی آخری حکمران تھے کہ جب لوٹ کے گئے تو اس کے بعد افغانستان سے کوئی مسلمان حکمران ہندوستان کی مدد کے لیے دوبارہ نہیں آیا.
جیسے کہ خطرہ تھا، مغل حکمران اس قابل نہیں رہ گئے تھے کہ آنے والے خطرات کا مقابلہ کر سکتے۔ مرہٹوں نے ایک دفعہ پھر کچھ عرصے کے بعد سر اٹھانا شروع کیا، لیکن واضح طور پر اور مکمل حتمی شکست مرہٹوں کو تقریباً 50 سال کے بعد انگریزوں کے ہاتھ اٹھانی پڑی۔ دوسری طرف مغل حکومت کا زوال جاری رہا اور آہستہ آہستہ 1857 میں بہادر شاہ ظفر کی آخری حکومت کے خاتمے کے بعد مغل سلطنت کا چراغ مکمل طور پر گل کر دیا جاتا ہے۔ احمد شاہ ابدالی کے لوٹ جانے، مرہٹوں کی طاقت کے ٹوٹ جانے اور مغل حکومت کے کمزور ہونے کی وجہ سے سکھوں کو موقع ملتا ہے کہ اپنے آپ کو ری آرگنائز کریں اور پنجاب کے بہت بڑے علاقے پر وہ دوبارہ قبضہ کر لیتے ہیں، حتیٰ کہ پھیلتے پھیلتے پشاور تک جا پہنچتے ہیں۔ 1849 میں بالآخر سکھوں کو انگریزوں سے شکست ہوتی ہے اور اس پورے علاقے پر انگریزوں کا تسلط ہو جاتا ہے۔ پانی پت کی لڑائی کے بعد کوئی ایسی طاقت ہندوستان میں موجود نہیں رہتی جو انگریزوں کی راہ میں رکاوٹ بن سکے۔ انگریز بہت زیادہ فائدہ اٹھاتے ہیں اس تمام کمزوری کا کہ جو ہندوستان کے مختلف راجے، مہاراجے اور قوتیں آپس میں ٹکرانے کی وجہ سے انگریزوں کو راستہ دے رہی ہوتی ہیں۔ بنگال وہ پہلے ہی لے چکے ہوتے ہیں اور اب سازش اور غداری کا رخ دوسرے علاقوں کی طرف پھیر دیا جاتا ہے، جس میں سب سے زیادہ ٹارگٹ احمد شاہ ابدالی کی پانی پت کی تیسری لڑائی اس لیے بھی بہت زیادہ اہم ہے کہ مسلمان تہذیب اور تمدن میں یہ وہ آخری کیمپین ہوتی ہے جس میں مسلمان اپنی سرحدوں سے باہر نکل کر ایک ایگریسو کیمپین کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہندوستان میں لڑی جانے والی تمام جنگیں مسلمانوں کی طرف سے ڈیفینسو وارز ہوتی ہیں یا وارز آف ریزسٹنس ہوتی ہیں۔ انگریزوں کے پھیلنے کی وجہ سے، مغلوں کے زوال کی وجہ سے اور تمام مسلمان چھوٹی چھوٹی ریاستوں جیسے حیدرآباد سے انگریزوں کو یہ بہت آسانی ہو جاتی ہے کہ ایک ایک کر کے مسلمان مزاحمتی تحریکوں کو کچلنے لگے۔ سکھوں کے خلاف سید احمد شہید کی تحریک کچھ عرصے بعد پیدا ہوتی ہے اور 1831 میں بالاکوٹ کی لڑائی میں اس تحریک کو بھی کچل دیا جاتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے بنگال کی فتح کے بعد انگریزوں کو جس شیر کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جو حتمی طور پر ایک آہنی دیوار بن کر کھڑا ہوتا ہے انگریزوں کے مقاصد کے سامنے، وہ شیر میسور سلطان فتح علی ٹیپو ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ ٹیپو سلطان کی ہیروئک تاریخ پر بات کریں گے۔